بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو۔ اپنی نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ آپ کو ویلکم کرتا ہوں اپنے اس چینل میں۔ دوستو، ویسے تو کرونا وائرس کی وجہ سے ہماری زندگیاں جو ہیں وہ کافی زیادہ تبدیل ہو چکی ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ دنیا کے مختلف ممالک جو ہیں انہوں نے بھی اپنے لاز اور اپنے قوانین اس لحاظ سے بنانا شروع کر دیے ہیں کہ اگر کرونا لگاتار کچھ عرصہ اور رہتا ہے تو اس کے ساتھ ساتھ معاملات زندگی جو ہیں وہ کس طرح سے گزارے جا سکتے ہیں، کیونکہ کرونا وائرس جو ہے یہ جاتے جاتے ابھی کئی سال لگا سکتا ہے۔ ان کی اس کی ویکسین آئے گی، اس کے بعد کئی اور اس کے جو ہے وہ ڈراپ سین آنے ہیں۔ اب آپ نے دیکھا ہے ایک نئی قسم آ چکی ہے جو اس سے بھی زیادہ تیزی کے ساتھ پھیلتی ہے، اس وجہ سے یہ ٹوپی ڈرامہ جو ہے یہ چلتا ہی رہے گا۔ اسی وجہ سے اب جو نیشنلٹیز کے ایگزام ہیں وہ کئی مرتبہ کینسل ہو چکے ہیں۔ یہاں پہ تو اتنے زیادہ کینسل پھر بھی نہیں ہوئے، لیکن جو سینٹرز باہر ہیں جیسے کہ کینیڈا میں، امریکہ میں جو اسپینش نیشنلٹی لینا چاہتے ہیں وہاں پہ رہ کے وہ ایگزام دے کے لینا چاہتے ہیں، تو ان کے لیے جو ہے وہ کافی زیادہ پرابلمز رہی ہیں۔ خاص طور پہ امریکہ اور کینیڈا کی بات کریں تو وہاں پہ کئی مرتبہ کینسل ہو چکے ہیں سینٹرز۔ اب جو نیا قانون آیا ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو ایگزام آپ کے ہمارے ہوتے ہیں نیشنلٹی لینے کے لیے اسپین کی، آپ کو پتہ ہے کہ یہ ہم مختلف کلاسز میں مختلف سینٹرز میں جا کے بیٹھ کے وہاں پہ ایگزام دینے پڑتے ہیں ہم کو، لیکن اب کرونا وائرس کی یہ جو پرابلمز ہیں اس کی وجہ سے اب یہ نئی جو ہے وہ ڈیولپمنٹ یہ آئی ہے کہ اب اسی سال کے اندر اور اب اس کے بعد جو ہے وہ آپ آن لائن بھی ایگزام دے سکیں گے، لیکن وقتی طور پہ انہوں نے صرف کینیڈا اور یو ایس اے میں وہ لوگ جن کے 2020 میں بار بار کینسل ہوتے رہے ہیں، ایک مرتبہ کینسل ہوا کرونا کی وجہ سے، پھر دوسری مرتبہ کینسل ہوا، اور کئی کینڈیڈیٹ ایسے ہیں جن کے تین مرتبہ ایگزام جو ہیں وہ کینسل ہو چکے ہیں، ان کے لیے یہ خاص طور پہ انہوں نے نکالا ہے کہ سب سے پہلے ان کو نپٹایا جائے گا، آن لائن وہ ایگزام دے سکیں گے، دونوں ایگزام دے سکیں گے، اور ایگزام دینے کے بعد اپنی نیشنلٹی اپلائی کر سکیں گے۔ یہاں پہ یہ بات قابل ذکر ہے کہ ابھی تک اسپین کے اندر جو ہیں وہ عام جو دینا چاہتے ہیں ابھی اس سیشن میں ان کے لیے شاید یہ اویلیبل نہ ہو، لیکن اس سے آنے والا جو سیشن ہے اس وقت تک کینیڈا اور امریکہ کے لوگ جو ہیں وہ ان کے ایگزام کروا لیے جائیں گے اس طرح آن لائن، تو اس کے بعد جو ہے اس سیشن سے اسپین کے اندر یا دنیا کے دوسرے ممالک میں بھی یہ سٹارٹ ہو جائے گا۔ یہ یاد رہے کہ یہ جو ایگزام لینے والا سینٹر ہے، ڈپارٹمنٹ ہے، یہ پوری دنیا میں ایگزام لیتا ہے اور پوری دنیا میں اسپینش کے لیے اتھینٹک جو ڈگریز اور سرٹیفکیٹس ہیں وہ ایشو کرتا ہے۔ اس کا خاص طور پہ حکومت کے ساتھ الحاق ہے، یہ نیم سرکاری ادارہ ہے اور اس کے تحت تمام ایگزام ہوتے ہیں۔ یہاں پہ ایک بات اور آپ کو بتاتا چلوں کہ اس کا سب سے بڑا جو بینیفٹ ہوگا آن لائن ایگزام دینے کا وہ یہ ہوگا کہ آپ کو چند گھنٹوں میں آپ کے رزلٹ کا پتہ چل جائے گا، کیونکہ تمام یہ آن لائن ہوگا، اصل میں تو اسی وقت پتہ چل سکتا ہے، لیکن انہوں نے کچھ اپنے انتظامات یا کچھ ایسی چیزیں کرنی ہوتی ہیں جس کی وجہ سے چند ایک گھنٹے ہوتے ہیں۔ یہ کیا ہوتا ہے، ایک فلاپی ہوتی ہے، فلاپی شاید آپ نے پہلے دیکھی ہو، فلاپی ایک چھوٹی سی ڈسک نما ہوتی ہے اس طرح کی، وہ ہر کمپیوٹر میں ڈالی جاتی ہے، اس میں ایگزام ہوتے ہیں، جب آپ ان کو تمام کو پاس کرتے ہیں تو وہ جو فلاپی ہے اسی وقت آپ کا رزلٹ بتا دیتی ہے کہ آپ نے کتنے صحیح کیے ہیں اور کتنے غلط کیے ہیں۔ اس وجہ سے یہ تمام ایم سی کیوز آن لائن ملٹیپل چوائس کوسچن ٹائپ ایگزام ہوگا، اور اس کا جو ہے بینیفٹ یہ ہوگا کہ کرونا کی وجہ سے جن کے بار بار کینسل ہو رہے ہیں وہ اس جھنجھٹ سے ان کو چھٹکارا مل جائے گا۔ دوستو، اس نیوز کا لنک بھی میں نیچے ڈسکرپشن میں چھوڑ دیتا ہوں، آپ نیوز کے لنک کو کلک کر کے اس نیوز کو خود بھی ریڈ کر سکیں گے۔ ملیں گے اپنی نیکسٹ ویڈیو میں نئی نیوز نئی انفارمیشن کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔